सोचना
رسول کہاں سے کھایا کرتا تھا؟ آئے ہائے ہائے کیا کہیں گے، زندہ باد آصف برتن ہے، بیٹھ کر سوچو وہ رسول کہاں سے کھایا کرتا تھا؟ پھر تو کہنے کی قسم ہے جس گھر سے رسول لنگر کیا کرتا تھا اسی دروازے سے ابو صدلی بھی لنگر کیا کرتا تھا، جس گھر سے رسول روٹی کھایا کرتا تھا اسی دروازے سے مولا علی بھی لنگر کیا کرتا تھا۔ کیا کہنے مولا ابو طالب، تیرے گھر کے لنگر کی تصویر کے کہ حضرت ابو طالب کی روٹیاں کھا کھا کے ایک نبی بن گیا ایک ولی بن گیا۔ راشد زیدی نجف علی خواجہ ابراہیم